الگ ڈپارٹمنٹن تو کرو گھنٹن گولڈن کارڈن پہ کت کیا فرد اس ایلیجبل تو یمس گولڈن کارڈ چھوئی نا پاتھو مت ونس تام گولڈن کارڈ چھوئی ون پرائمری ہیلتھ سینٹر چھو بٹ بورا فنکشنل وچھ گورمنٹ خاص کر ڈی سی صاحب شکر گزار مگر سوچ عرض تک تک دیتو تھی نظر ٹھیک بس تر مز زمیندار یا بینیفیشری ایلیجبل تیوت بینیفیشری یم فارم بور تمس دب ڈپارٹمنٹن کہ اہن سہ ایلیجبل کھا تیوت بینیفیشری یمس فارم روٹ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹن نفر سیوت یمس مول گزریومت یا موج گزریومت مگر انتقال چھ گھن زمینس نمبر اٹھ اگر انتقال گھن اسی طرح ہارٹیکلچر کی جو اسکیمیں ہیں یا شیپ ہسبینڈری اور اینیمل ہسبینڈری کی جو اسکیمیں ہیں کیا وہ اسکیمیں ہیں کہ جس گھر کو گولڈن کارڈ نہیں ملا ہے باتھ روم بنانے میں ایک دو دن سے زیادہ لگے گا تو پھر بعد میں آئے گا نہیں